ناظرین ارنا رکنی نگرا وفاقی کابینہ عہدن جو حلف کھڑی ورتو ایوان صدر میں تھیل حلف برداری تقریب میں صدر ڈاکٹر عارف علوی نگرا کابینہ کا حلف ورتو تقریب میں نگرا وزیر اعظم انور الحق کاکڑ بھی شرکت کئی ودیق تفصیلن لائے پیش آئے ہی رپورٹ نگران وفاقی کابینہ جے ارڑن میمبرن جی حلف برداری تقریب ایوان صدر میں تھی جمع صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کابینہ میمبرن کا حلف ورتو تقریب میں نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ پن شرکت کئی پہرے مرحلے میں جلیل عباس جیلانی پردہی وزیر سرفراز بگٹی گھرو وزیر شمشاد اختر نانے وارے وزیر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سید انور علی حیدر دفاع وارے وزیر طور حلف کھو نگران حکومت میں قانون وارے وزیر جو عہدو احمد عرفان اطلاعات نشریات مرتضی سولنگی انسانی حقن وارو وزیر خلیل جارج قومی ورثے جو نگران وفاقی وزیر جمال شاہ جڑے تو مباصلات والی وزارت شاہد اشرف تارڑ کے ڈنی وئی ہے جن تازو ہی چیئرمین ایف پی ایس سی کے عہدے تا استعفی ڈنی ہوئی اڑی ریت گوہر اجازت کے ٹیکسٹائل ندیم جان کے صحت عمر سیف کے آئی ٹی محمد علی کے توانائی انیک احمد کے مذہبی معاملن والی وزارت جو نگران وزیر مقرر کیا ویو ہے ذریعن موجب بے مرحلے میں کابینہ کے ودیق ممبرن کے شامل کیا ویندو